अस्सलाम वालेकुम, हाय हल्को, हाउ आर यू? आई होप आप सब ठीक होंगे. फ्रॉम लास्ट 4 days, oh my god, I'm so tired. We did about 400 family pack for food pack and I'm so tired. And today मैं आज जा रही हूँ मलकंड, जो कि नाफिया के बाबा की यानी मेरे फादर इन लॉ की नाफिया के पापा का विलेज है और वहाँ हम जा रहे हैं. आज हम वहाँ फूड पैक करेंगे. आपको पता है चैरिटी के ब्लॉग मैं ज़्यादा नहीं पोस्ट कर रही हूँ, लेकिन साथ साथ आपको थोड़ा सा पापा की गांव का बता दूँगी अगर मौका मिला थोड़ा सा. और वहाँ फूड पैक भी है. वापसी पे हम अपने मेंबर्स के साथ में आऊँगी तो मैं इंशाल्लाह खाना वाना भी खाएंगे, आपसे सबको मिला भी दूंगी और बातचीत भी करेंगे. तो चलिए साथ रहिए. बस बीच में कैमरा अरसलान से बंद हो गया तो बात में भूल जाती हूँ. तो यही आपको बताना था कि काफ़ी बैड मेमोरीज हैं मेरे इस विलेज के साथ. तो जब मैं आई वॉज ओनली 16 थी, नाफिया 1 महीने की मेरी गोद में थी और हम यूके से आए. तो यूके से जब आए तो सीधा खान के पापा मुझे यहाँ अपने घर लेके गए पेशावर में. हालांकि मेरा पूरा ख़ानदान था, पर वो चाहता था कि मेरे घर तुम चले जाओ. तो जब घर चले गए तो उसकी सिस्टर ने कहा कि नहीं, मेरी अम्मी अब्बू ने मुझे कहा है कि इस घर में रहोगे तो तुम लोग अलाउड नहीं हो. उसने गेट बंद कर दिया और हम वहाँ पे खड़े. मैं बच्ची सी थी, ज़ोर ज़ोर से रोने लगी. एनीवे, अल्लाह ताला सबको हिदायत दे. और फिर खैर मेरे अम्मी अब्बू तो शानदार लोग थे. उन्होंने फिर हमारे थोड़ी सी ऐसी था कि हमने पाकिस्तान में थोड़ा मुद्दत रहना था, 3 महीने रहे, फिर वापस यूके चले गए. तो इस गांव के साथ मेरी बहुत ही ज़्यादा बैड मेमोरीज़ है, गुड मेमोरीज़ नहीं है. फिर मैं उसके बाद कभी गई नहीं. नाफिया के बाद में कभी इस गांव में गई नहीं. मैं फिर तब गई जब बाबा का वफात पा गया. बाबा यानी खान पापा के अब्बू, वो जब वफात पा गए तो बस उसको लेके, क्योंकि वो यहाँ पे पाकिस्तान आए थे, पाकिस्तान में बीमार हो गए, पाकिस्तान में वफात पा गई. और उनकी बॉडी लेके फिर मैं, समी, सिद्दीक और खान हम गांव गए. तो मेरी उस जगह को देख के मेरी टांगें काँप रही थी कि ये वही जगह है. तो बस वही गई. और फिर वैसे भी मेरी कल की फ़्लाइट बुक थी, लेकिन खैर फ़्लाइट मैं कैंसिल भी कर सकती थी. बाबा की खातिर मैं ज़्यादा रह भी सकती थी, लेकिन मेरी इतने वो इमोशनल में हो गई कि मैं वहाँ बाबा की जनाजे को जैसे ही उठाया मैंने बाबा कर दिया और मैं निकल आई. बाद में मैंने कहा कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मैं रुक जाती, बाबा के लिए रुक जाती. पर मेरी बचपन की अच्छी यादें नहीं है इस गाँव से, तो मैं नहीं गई. लेकिन अब खान पापा इस गांव में हैं अपनी ज़मीनों के सिलसिले में, आपको पता है. तो और वहाँ पे मुझे जब खान के बाबा, उनको हम खटक बाबा कहते हैं, तो जब खटक बाबा फोत होते थे तो उन्होंने मुझसे प्रॉमिस लिया था कि तुम मेरे मदरसों का और मेरे जगह का, मेरे गांव में तुम चैरिटी करोगी और वहाँ के गरीब लोगों का ख्याल करोगी. तो मैंने उनसे वादा किया था कि मैं यहाँ मलकंड में ज़रूर अपनी चैरिटी का काम करूँगी. तो मैं उनसे वो वादा निभा रही हूँ और मलकंड में ये दरगाह में मैं उनके वादे के मुताबिक काम करती हूँ और काफ़ी फूड पैक भी दे चुकी हूँ. पर मैं ख़ुद नहीं गई, खान पापा देते हैं, सिकंदर देता है. वहाँ पे मेरी टीम के मेंबर जाते हैं, फूड पैक भी नहीं है सिकंदर. और क्या कुछ किया है हमने, पुख्तो क्यों आया मंगल सुसकड़ी दी सोम्याश्त की फूड पैक हम वर्क करी दी, कारोबार हम करी दी, कपड़ों रकम वर्क करी दी. तो मुझे याद भी नहीं है ये, लेकिन सिकंदर के हाथों में काफ़ी चीज़ें हमने की हैं. और अब मैं विजिबल अब मैं खुद जा रही हूँ, तो मुझे थोड़ा सा है, मैं अभी भी टीम को भेजना चाह रही थी
پر خان پاپا نے بہت اصرار کیا ہے کہ نہیں تم خود آؤ، جیسے ہر جگہ خود جاتی ہو ویسے یہاں بھی خود آؤ، وہاں کے لوگ تم سے ملنا چاہتے ہیں. اور آئی ایم شیور کہ درگئی میں بہت لوگ ہیں جو مجھے بہت پیار کرتے ہیں. میرے پاس ان کے انسٹاگرام پہ میسیج آتے ہیں، یوٹیوب پہ میسیج آتے ہیں، اور مجھے سکندر بتاتا ہے کہ بہت لڑکیاں ہیں جو مجھ سے ملنا چاہتی ہیں، پر میں کیا کروں میرا دل نہیں مانتا وہاں پہ جانے کے لیے. پر میں غریب لوگوں کے لیے، نیڈی لوگوں کے لیے تو میں کہیں بھی چڑھ جاؤں، کسی بھی ماؤنٹین پہ بھی چڑھ جاؤں تو میں انشاءاللہ جا رہی ہوں. وہاں پہ فوڈ پیک 100 فوڈ پیک ہیں ہمارے، اور 100 فیملی کے ہیں، 100 لوگوں کے نہیں، 100 فیملی کے فوڈ پیک ہیں. انشاءاللہ وہ دیں گے. اس کے بعد خان نے ہمارے لیے کھانے کا انتظام کیا ہے، کھانا شانا کھائیں گے. اور خان پاپا بہت کہہ رہا ہے کہ وہاں پہ 1-2 دن رہو، لیکن ابھی تو خیر میرا دل بھی نہیں مان رہا. میں تھوڑا سا کمفرٹیبل ہو جاؤں گی تو شاید پھر درگئی میں رہوں گی. ابھی تو میرا دل نہیں مان رہا کہ میں ابھی رہوں درگئی میں، لیکن یہ ایک کام کروں گی کہ وہاں جا کے تو انشاءاللہ تھوڑا سا لوگوں سے مل کے شاید میری میموریز اچھی ہو جائے، تو پھر انشاءاللہ جاؤں گی 1-2 دن وہاں کے گاؤں، ہماری زمینیں، ہمارا گھر، سارا کچھ آپ لوگوں کو دکھا دوں گی. ابھی تو صرف وہاں جا رہے ہیں تو فوڈ پیک دیں گے. فوڈ پیک کے بعد ہم پھر کھانا شانا کھائیں گے. کھانے کے بعد ہم واپس آئیں گے، کیونکہ کل ہمارا 100 فوڈ پیک ٹیلابند میں ہے. تو اور ٹیلابند کے لوگ مجھے بہت عزیز ہیں، کیونکہ میں نے چیریٹی شروع کی تھی ٹیلابند سے، اور ٹیلابند کے لوگ مجھے ایسے جانتے ہیں جیسے کوئی اپنی ماں کو جانتا ہے. تو میں ٹیلابند میں جاؤں گی، اور وہاں کی میری جو ٹیم ہے وہ بھی بہت زبردست ہے، جو 3 سالوں سے میرے ساتھ کام کر رہی ہے. اور یہ وہ رنگ روڈ ہے، ابھی آپ کو ارسلان تھوڑی دیر میں بتا دے گا، جہاں پہ میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، اور وہ جگہ بھی آپ کو بتا دوں گی. خیر یہ جگہ میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں، لیکن میں جب بھی رنگ روڈ سے گزرتی ہوں مجھے یاد آتا ہے کہ یہاں پہ میں موت سے شاید اتنا سا قریب تھی. اور اللہ تعالیٰ نے، خیر موت کا تو دن مقرر ہوتا ہے، شاید میرا دن مقرر نہ ہو اس دن، لیکن کچھ بھی ہو سکتا تھا. میں فار لائف ڈسیبل ہو سکتی تھی، میرا چہرہ بگڑ سکتا تھا، لیکن بس ایک ہاتھ تھوڑا ڈیمیج ہو گیا، اور باقی اللہ تعالیٰ نے مجھے ڈسیبلٹی سے بچا دیا. اور یہ سب ان غریب لوگوں کی دعا تھی جن کی میں خدمت کرتی ہوں. اور اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو غریب لوگوں کی خدمت کے لیے رواں دواں رکھے. تو ابھی آپ کو تھوڑا سا ارسلان دکھا دے گا. یہ وہی رنگ روڈ ہے، یہ وہی جگہ ہے جس سے گزرے تھے ہم کہاں سے، کیا ہے یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تھے ہم جہاں سے. ایسے تھا ارسلان؟ بالکل بالکل. تو ارسلان تو خیر میرے خادم جیسا نہیں ہے، میرے خادم جیسا کوئی بھی نہیں ہو سکتا دنیا میں، میرے خادم جیسا کوئی بھی نہیں ہے. تو خادم جو ہے تو وہ تو بس ایک پیس اللہ نے بنایا ہے. لیکن میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ سکندر کو بھی اور ارسلان کو بھی خادم جیسا بنائے. تو خادم پھر بھی تھوڑا بہت بول لیتا تھا، ارسلان بالکل چپ ہے، لیکن آہستہ آہستہ بولے گا انشاءاللہ. تو چلے ارسلان دکھاؤ. یہاں پہ میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، تھوڑی جگہ یہ برج سے آگے میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. اور یہ اس کو رنگ روڈ کہتے ہیں، یہ پشاور کا رنگ روڈ ہے جو تقریباً پورے پشاور سے یہ راؤنڈ ہوا ہے. بہت ہی پیارا، صاف ستھرا ہے. بہت بڑے بڑے سٹور یہاں کھلے ہیں، سارے آپ نام لو تو یہاں سٹورز ہیں، اور بہت ہی امیزنگ جگہ ہے. حالانکہ جب میں ٹین ایج تھی تو یہ بنا تھا، اور اس پہ کوئی گزرتا نہیں تھا ڈر کے مارے، کیونکہ یہاں پہ کوئی گزرتا تھا تو وہ ڈاکو آ جاتے تھے، لوٹ لیتے تھے ایسے. اور یہ دیکھیں اب ماشاءاللہ کریڈٹ گوز ٹو KPK گورنمنٹ کہ انہوں نے یہ اس کو اتنا سیف بنا دیا اور اتنا زبردست ہے. تو چلے اب انشاءاللہ بعد میں باتیں کریں گے. اب ہم حیات کو اٹھاتے ہیں، اپنے ممبرز کو اٹھاتے ہیں. کچھ ممبرز شاید افریدی بائی کے لوگوں کے ساتھ آئیں گے، تو ملتے ہیں راستے میں دوبارہ. سی یو. السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں. ہمارے ملکن درگاہ کا ایونٹ پیک تیار ہو چکا ہے.
لكم منه نذير مبين صدق الله العظيم. جزاك الله. آمين يا رب العالمين.